هل احتفل أبو بكر؟ هل احتفل عمر؟ هل احتفل عثمان؟ هل احتفل علي؟ هل احتفلت عائشة وحفصة وزينب؟ هل احتفل أبو حنيفة؟ هل احتفل الشافعي ومالك؟ هل احتفل أحمد؟ لم يحتفلوا. ولا يوجد، وأقولها بتحد، لا يوجد حرف واحد مأثور عن سلف هذه الأمة أنهم قد احتفلوا بهذه المناسبة المبتدعة. متى ظهرت؟ کیا حضرت ابو بکر نے محفل میلاد منعقد کی؟ کیا حضرت عمر نے جشن ولادت منایا؟ کیا حضرت عثمان نے میلاد کی محفلیں سجائیں؟ کیا حضرت علی نے میلاد منایا؟ کیا حضرت عائشہ، حفصہ، زینب نے میلاد منایا رضی اللہ عنہم اجمعین؟ کیا امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام احمد اور امام مالک نے یہ سب کیا؟ جشن ولادت کی یہ محفلیں انہوں نے بالکل ہی منعقد نہیں کی۔ میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اس امت کے سلف سے ایک حرف بھی ثابت نہیں کہ اس بدعی مناسبت سے جشن عید میلاد کے تعلق سے انہوں نے کبھی ایسا کچھ کیا ہو یا کہا ہو۔